बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों के वक्त का। सबील का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझाइएगा सर। सबसे पहले तो इज़ इट नेसेसरी, इज़ इट फर्ज, इज़ इट आउट ऑफ चॉइस कि ठीक है हमने एक सबील लगाना है, लोगों को इस तरीके से फैसिलिटेट करना है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारी तारीफ़ अल्लाह के लिए, दुरूद और सलाम मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें अपनी इस इबादत में शामिल किया और अल्लाह ताला आपको इसका बेहतरीन अजर व सवाब अता फरमाए। सबील बुनियादी तौर पर देखिए, पानी पिलाना एक खुद सवाब है और इसकी दीन में भी तरगीब दी गई है। अहादीस से भी हमें प्यासों को सैराब करने का एक जो हुक्म है वो नज़र आता है। और अगर हम गुफ्तगू का आगाज़ करें उस वक्त से कि जब हाजी हज करने के लिए आते थे, उस वक्त भी ये खानवादा जो है, जो खानवादा रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, इनके अजदाद में हमने एक रिवायत देखी कि जो हाजी आते थे उनके लिए खाने और पीने का बंदोबस्त किया जाता था और उनके लिए पानी जो है वो बेहतरीन पानी जो है मशरूब फराहम किया जाता था। तो ये जो रिवायत चली आ रही है ये बहुत पुरानी चली आ रही है। अच्छा, इसकी बात सबील की जहाँ तक ताल्लुक़ है, एक बात आपको बताते चलें कि जहाँ तक हमारे मज़हब का हुक्म है वो तो अपनी जगह है, लेकिन प्यासों को पानी पिलाना जो है ये इंसानियत का भी तकाज़ा है। और जब हम सबील लगाते हैं तो हम किसी को ये पूछ के पानी नहीं पिलाते कि तुम्हारा किस फ़िरक़े से ताल्लुक़ है, इसलिए कि ये इंसानियत है, किस मज़हब से ताल्लुक़ है। ये एक इंसानियत का तकाज़ा है और ये एक मोहब्बत का पैगाम है। एक बहुत ही मामूली सी चीज़ है पानी पिलाना, लेकिन ये एक इतना मोहब्बत का पैगाम आम करता है कि जिसके ज़रिए से हम तमाम दुनिया को ये मैसेज देते हैं कि दीन इस्लाम जो है वो एक ह्यूमैनिटी का दीन है, वो एक मोहब्बत का और भाईचारे का दीन है। सबील के हवाले से मैं बात करूँ नसीब खान, मुझे एक वाक़या याद आता है और मैं बहुत सारे जानने वाले लोग हैं जो अरबईन पे जाते हैं वगैरह, तो वो कहते हैं कि एक पूरी सबील बेशक एक हिंदू कम्युनिटी भी लगाती है वहाँ पे। कराची हर साल वो इराक जाते हैं, बिल्कुल जाते हिंदू कम्युनिटी लगाती है। तो कहने का मकसद है कि इमाम हुसैन की जो सैक्रिफाइस का जो सिग्निफिकेंस है इट्स बियॉन्ड द मुस्लिम वर्ल्ड, बिल्कुल एक ह्यूमैनिटी के लिए बन जाता है। जो ये कहानी सुनता है वो उसमें शामिल हो जाता है। बिल्कुल ऐसा ही है। ये यहाँ पे अगर आप इजाजत दे तो हम जोश मली आबादी साहब का एक शेर कोट कर दूं कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस के लिए हम ये बात अलल ऐलान कहते हैं कि ये किसी ख़ास मसलक की बात नहीं है। जो भी अच्छी बात करेगा इमाम हुसैन उसके, जो भी सच बात करेगा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उसके। हम उनके इर्द गिर्द बाउंड्रीज नहीं लगा सकते। इसीलिए आपने जैसे हिंदुओं का तज़किरा किया कि अरबईन पे करबला में, तो हम ये देखते हैं कि न सिर्फ करबला में बल्कि हमारे शहर में भी जगह जगह हम देखते हैं कि दीगर कम्युनिटीज़ जो हैं वो जुलूस में शामिल होती हैं और हम उनको वेलकम करते हैं और वो अपने अपने तौर पर अज़ादारी में, ताज़ियादारी में शामिल होते हैं और शरीक होते हैं। तो ये बड़ी एक खूबसूरत रिवायत अबू तालिब फाउंडेशन ने कायम की है। 12 जगह पर तकरीबन हमारी सबीलें होती हैं कराची में, और न सिर्फ कराची में बल्कि इंटीरियर सिंध में भी और पारा चनार में भी हमारी जो सबीलें हैं वो लगी होती हैं। साहब, आपने ये पूरा सिलसिला शुरू किया था जी? कब किया था, कैसे किया ये था? तकरीबन 1984 या 85 की बात है जी। ठीक है, तो क्या कहाँ से ख्याल आया कि हमें ये करना चाहिए? दरअसल ये जो है सबीलों का सिलसिला ये है कि जैसा कि अभी इमरान मेहदी साहब ने भी फरमाया कि ये सिलसिला जो है हमारे यहाँ हमारा चल रहा है तकरीबन 1400 साल से। बिल्कुल। ये काबतुल्लाह के अंदर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब, हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम जो है वहाँ पर सबील लगाया करते थे, जो कि शहद और दूध की हुआ करती थी। बिल्कुल। यही सिलसिला हमारा चलते चलते करबला तक आ जाता है। करबला के अंदर जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को यजीद की फ़ौजों ने घेर लिया, ज़ाहिर सी बात है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अगर आप देखें मतलब तमाम इंसानी हुकूक़ की तंजीमें पूरी दुनिया के अंदर, मतलब मैं सोचता हूँ ये बात कि इन लोगों को देखना चाहिए कि इमाम हुसैन वो शख्सियत हैं कि जिनकी माँ को शहीद किया गया, इमाम हुसैन वो शख्सियत हैं कि जिनकी बहन को शहीद किया गया, इमाम हुसैन वो शख्सियत हैं कि जिनकी बेटी को शहीद किया गया। मेरे दो सवाल थे आई थिंक शायद ये आई है कि कॉल भी आ रही है या भाई की उनकी कॉल उठा ले। दो सवाल मैंने पूछने, पहले हम कॉल पे चले जाते हैं, आपका सवाल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम नंशी, कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। बताइए। आपके मौजूद मेहमानों को भी सलाम, मेहमान को सलाम हो। बात इन्होंने बिल्कुल जबरदस्त की है। देखिए, हम लोग के पास अपनी बड़ी बड़ी एग्जाम्पल है, हमें किसी से मुस्तार लेने की जरूरत नहीं है। हमारी हिस्ट्री भरी पड़ी है कुर्बानी की लोगों से, और जाहिर है इमाम हुसैन की मिसाल दी तो बात यह है कि अगर आप यानी जो इन्होंने जो कुर्बानी दी है वो आज हम उसके सम्राट हासिल कर रहे हैं ना। और जैसे हम अगर सबील की बात कर लेते हैं तो आप लोगों को अकोमोडेट लोगों की सहूलत देने के लिए करते हैं ना।
مطلب اگر کوئی بھی چیز آپ اس طرح کی سبیل سے مراد یہ نہیں کہ سبیل صرف پانی کی بھی ہو سکتی ہے، کھانے کی بھی ہو سکتی ہے، یعنی آپ ان لوگوں کو جو جن کو ریکوائرڈ ہے، جو پیاسے ہیں، ان کو آپ پانی پلائیں، اور وہ جو ان کی پیاس تھی، وہ جو انہوں نے ہمارے لیے کاٹی، تو ہم اس کو کومیموریٹ کرتے ہیں، ہم اس کی یاد مناتے ہیں. اس میں یہ کوئی وہ بات نہیں ہوتی کہ ہم کیوں کر رہے ہیں، کون فرقہ کر رہا ہے، کون نہیں کر رہا، سب کرتے ہیں. میں خود بچپن ہمارے یہاں سبیلیں لگتی ہے، اب تو رواج ختم ہو گیا، بڑا افسوس ہوتا ہے مجھے کہ بے انتہا ہمارے محلے میں بچے پیسے جمع کر کے سبیلیں لگاتے تھے. تو اس میں اسپرٹ یہ پیدا ہوتی تھی کہ بھائی آپ دوسروں کے لیے کچھ کرو، پانی پلاؤ دوسروں کو. اگر ہمیں آج ان کی احساس ہو جائے نا اس واقعے کا کہ وہ کس قدر انہوں نے تکلیفیں اٹھائی ہمارے لیے، ہمارے دین کو زندہ رکھنے کے لیے، تو یہ ایک مثال ہے، اور یقیناً ہمیں اس مثال کو کنٹینیو کرنا چاہیے اور لوگوں کے لیے بھلائی کے کام کرتے رہنا چاہیے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. یاسر صاحب نے اچھی بات کی ہے. یاسر صاحب پھر نصیب کے سوال کی طرف چلتے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو رواج ہے یہ کم ہوتے جا رہا ہے، اور میرے فادر بھی مجھے کہتے ہیں کہ جب ہم چھوٹے ہوتے تھے تو بہت زیادہ ہوتا تھا، اب نہیں اتنا نظر آتا. از دیٹ ٹروتھ ان دیٹ؟ دیکھیں، میں اس چیز سے پہلے آپ کو ایک قرآن کی آیت ہے، اگر ریسرچ اسکالر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، یہ بھی اس سے جو ہے ہی ول ہیو ہز کنسنٹ ایز ویل. تو سورہ الانسان کی آیت نمبر ہے 18. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اینا فیہا تمسا سلسبیل. یعنی ابھی جیسے محترم نے فون پہ بات کری اور انہوں نے سبیلوں کے حوالے سے بتایا کہ ہم فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ خود جنت میں جو داخل ہو رہا ہے اس کو سبیل سے فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے. یعنی ادھر لفظ استعمال ہوا ہے سلسبیل. اگر آپ اس کو ٹرانسلیٹ کریں، دیر از اے اسپرنگ کالڈ سلسبیل. اب سلسبیل کیا ہے؟ سلسبیل اتنا شیریں پانی ہے، اتنا میٹھا پانی ہے کہ جب وہ آپ کی تھروٹ سے گزرتا ہے تو آپ کو محسوس ہوتا ہے اور بہت روانی سے گزر جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ خود اقدام کر رہا ہے سبیل لگانے، اور کن کے لیے اقدام کر رہا ہے؟ ان لوگوں کے لیے جنہوں نے پوری زندگی دنیا کے اندر جو بھی ان کے اعمال تھے ان کو جسٹیفائی کرنے کے بعد جنت میں داخل کیا. نصیب خان کا سوال جو تھا وہ رہ گیا تھا، صاحب اس کا جواب دے رہے تھے، تو بالکل ایک بار میں پھر سوال بتا دوں جو میں نے پوچھا تھا. وہ میرا مطلب کہنے کا یہ تھا کہ سبیل جب ہم کہتے ہیں، انہوں نے بولا کہ ایک ہیومینیٹیرین پوائنٹ آف ویو سے پانی دینا چاہیے، وہ اس میں کوئی ٹائم نہیں ہونا چاہیے، اوکیزن نہیں ہونا چاہیے. تو میرا مقصد یہ کہہ رہے تھے کہ آج کسی بچے کو بولو کہ یار چلو آپ سبیل لگائے تو وہ کنفیوز ہو جائے گا کیونکہ اس کو وہ ٹرم نہیں پتا. لیکن جو ایکٹ ہے پانی دینے کا، وہ کچھ بھی ہو، کیا وہ پھر بھی سبیل ہی کہلائے گا؟ دیکھیں، سبیل جو ہے وہ عربک کا ورڈ نہیں ہے، بٹ ان قرآن دس ورڈ ہیز بین یوز 63 times if I'm not wrong. اچھا. اور اللہ نے اتنا ایمفیسس کیوں کیا ہے؟ ایگزیکٹلی، آئی مین اٹس بین یوز فار 63 times which is as many as a time. تو اللہ نے اپنی جو نیریشنز ہیں، قرآن ورسز ہیں، اس کے مطابق جو سبیل ہمیں ڈیفائن کیا ہے وہ ہے راہ، a way, a path. اور اللہ کی راہ میں آپ کچھ بھی کیجئے وہ سبیل ہے. سبیل صرف اسپیسیفائڈ نہیں ہے. ایگزیکٹلی، یہ جو آپ چیریٹی دیتے ہیں، دس از سبیل. آپ کسی کو فیسیلیٹیٹ کریں جس سے انسانیت کو تقویت پہنچے، وہ سبیل ہے. اور میں یہاں پہ چونکہ سوال بہت اہم تھا، اور اس سوال کے حوالے سے میں ایک بخاری شریف سے ایک وہ نیریشن کوٹ کرنا چاہتا ہوں. دا والیوم از 3 اور بک از 40، حدیث نمبر از 551. رسول اللہ نے فرمایا کہ ایک شخص بہت پیاسا تھا، شدت سے پیاسا تھا. وہ جو ہے ایک کنویں کی طرف گیا اور اس نے اس کنویں سے پانی پیا. جب وہ کنویں سے نیچے نکلا، کنویں کے نیچے سے نکلا اوپر آیا تو اس نے دیکھا ایک کتا وہاں پہ ویل کی سراؤنڈنگس میں کھڑا ہوا تھا. اینڈ ہی واز پینٹنگ، دا ڈاگ واز پینٹنگ اینڈ ایٹنگ. وہ جو ڈیمپنڈ سوئل تھی، وہ ایک گیلی مٹی تھی، اس کو وہ پینٹ کر رہا تھا اور اس کو جو ہے وہ کھا رہا تھا کیونکہ وہ بڑا شدید پیاسا تھا. اس سے ریئلائز کیا کہ یار یہ اسی سچویشن میں جس سچویشن کے اندر میں تھا. تو وہ کیا کرتا ہے، ہی وینٹ اسٹریٹ ڈاؤن انٹو دا ویل، اور وہاں سے وہ اپنے جوتے کے اندر پانی بھرتا ہے، اپنے منہ سے اس کو پکڑتا ہے اس جوتے کو، اور وہ اس کو اوپر لے کر آتا ہے اور اس کتے کو وہ پانی پلاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کے تمام گناہ معاف کر دیے اور اس کو جنت کی بشارت دی. یعنی ایک کتے کو پانی پلانے کی اتنی اہمیت ہے ہمارے دین کے اندر. تو جب آپ انسانوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں، ان کو کھانا کھلا رہے ہوتے ہیں، ان کو، اور وہ بھی امام حسین کے نام پہ، بالکل
تو وہ جو ہے اس کی افادیت اور بڑھ جاتی ہے. بالکل. اس میں ایک چیز میں اور ایڈ کر دوں. جب لفظ سبیل کی بات ہو رہی ہے تو جیسے ابھی یاسر نے تذکرہ کیا ہے، یہ سورہ انسان، یہ سورہ دہر بھی کہلاتا ہے، اور یہ تذکرہ یعنی شروع یوں ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا انا هديناه السبيل اما شاکرا و اما کفورا. ہم نے تمہاری ہدایت کر دی سبیل کی طرف، انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا. اب تم چاہو شکر کرنے والے بن جاؤ، چاہو کفر کرنے والے بن جاؤ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ سبیل جو ہے بنیادی طور پر قرآن میں اس آیت میں سبیل کہا گیا ہے اللہ کے راستے کو. اللہ کا راستہ از کالڈ سبیل. سو وائی وی کالڈ سبیل دیٹ سبیل. کیوں؟ سوال یہ کہ جب ہم یہ سبیل لگاتے ہیں تو آنے والے کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو کہ آخر یہ پانی کیوں پلایا جا رہا ہے. That's what I was going to come کہ significance جو ہم بھول جاتے ہیں. اب جب وہ یہ سوال پیدا ہوگا کہ کیوں پلایا جا رہا ہے تو اس کیوں کے جواب میں وہ امام حسین تک جائے گا، اور جو امام حسین تک جائے گا وہی اللہ تک جائے گا. یہ ایک پاتھ ہے، یہ ایک رستہ ہے. دیٹ از کالڈ، اٹ از کالڈ سبیل. اور ہم پانی کے ساتھ ہی اس کو کیوں مخصوص کرتے ہیں، جیسے میں آپ سے آف دی کیمرہ بھی کہہ رہا تھا کہ چونکہ امام حسین علیہ السلام کو 3 دن پیاسا رکھا گیا، اس لیے ان کے ساتھ پانی کی جو ایک نسبت ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور ان کے نام پہ ہم پانی پلاتے ہیں تاکہ لوگ اس قربانی کو یاد کریں کہ اللہ کی راہ میں ایک بندہ 3 دن پیاسا رہا، نہ صرف وہ پیاسا رہا، اس کے بچے بھی پیاسے رہے. تو ہر آنے والے کے دل میں جو ہے وہ ایک گداز پیدا ہوتا ہے، ایک خیال پیدا ہوتا ہے، اور وہ پھر اس جانب جانا چاہتا ہے کہ جو اللہ کی راہ ہے. انا ہدیناہ السبیل. تو یہ سبیل کی جانب ایک ہدایت.